बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना रेगुलर वीलॉग शुरू करने से पहले कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहूँगा। पहली हकीकत यह है कि इमाम अहमद बिन हम्बल के बारे में कहा जाता है कि वो अपने शागिर्दों के साथ रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर पहुँचे और आपकी जो है वो कब्र मुबारक की तरफ इशारा करके कहा था कि दुनिया में इस साहिब कब्र के अलावा किसी से भी इख्तलाफ किया जा सकता है। तमाम अंबिया पे ईमान जो है वो हमारे ईमान की शर्त है कि हम तमाम अंबिया को मानते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि उन तमाम की तालीमात मनसूख हो चुकी हैं और कुरान पाक के बाद और आखिरी पैगंबर के बाद। तो उन्होंने कहा कि जी इनके अलावा किसी से भी आप इख्तलाफ कर सकते हैं, क्योंकि जो इख्तलाफ होता है ना उसमें बरकत होती है, उससे नए रास्ते निकलते हैं। लेकिन जो है वो सोनी धरती पे इख्तलाफ को जुर्म बना दिया गया है। आप किसी से इख्तलाफ करेंगे, किसी की पॉलिसी से इख्तलाफ करेंगे तो आप ज़ेर अताब आ जाएंगे। एक तो आपने ये जो है ना ज़िंदगी का मोटो रखना है और इसको याद रखना है कि इस साहिब कब्र के अलावा किसी से भी इख्तलाफ किया जा सकता है। एक और आपको खबर देनी थी, वो खबर ये है कि 150 के करीब FIR दर्ज हुई हैं कि जी इन लोगों ने जो है वो रियासत के ख़िलाफ़ जो है वो बयानिया बनाया है। ये सहाफ़ी हैं सारे, और इसमें एक अजीब व गरीब बात ये हुई है कि हरमीत सिंह हमारे एक एंकर हैं और हमारे बड़े प्यारे जो है वो सहाफ़ी हैं, उनके ख़िलाफ़ भी FIR दर्ज हुई है। अब FIR दर्ज करने वालों ने इनके या इसके कॉन्सिक्वेंसेस पे गौर नहीं किया कि हरमीत सिंह के ख़िलाफ़ FIR वो कितनी बड़ी मुसीबत बन सकती है पाकिस्तान के लिए। लेकिन यहाँ पाकिस्तान के लिए कौन सोचता है। 150 FIR वो दर्ज हुई हैं कि जो अभी मैंने इसलिए आपको बताया कि इख्तलाफ में बरकत होती है, लेकिन जहाँ इख्तलाफ पे 150 FIR हैं। उसके बाद जो आपको खबर देनी थी वो खबर देनी थी कि गुजरांवाला के ख़ानदानी नून लीगी हैं खुर्रम दस्तगीर। ये बड़े हार्ड वर्कर जो है और बड़े हार्ड कोर सपोर्टर हैं, नून लीग के वज़ीर भी रहे हैं। अब उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है कि 1 साल हो गया है वो मियाँ साहब से मिलने की कोशिश जो है वो कर रहे हैं, लेकिन उनको मिलने नहीं दिया जा रहा। ये सारी पार्टियों का प्रॉब्लम है। और खुर्रम दस्तगीर का जो जुर्म पता चला है वो जुर्म ये है कि जब इलेक्शन के रिजल्ट्स आए तो खुर्रम दस्तगीर ने कहा था मियाँ साहब को कि वो लास्टिक की ये शलवारें न पहने, फॉर्म 47 वाली। इमरान खान को हुकूमत करने दें, हम अपोजिशन में बैठ जाते हैं, इमरान खान जो है ना वो गैर मकबूल हो जाएंगे, तब हमारी मकबूलियत बढ़ जाएगी। लेकिन मियाँ साहब से पहले जो है वो जिसने बनना था जाली वज़ीर आला, उसने जवाब दिया कि जो मामलात अब तय हो गए हैं और जहाँ तय हो गए ना उन्हीं मामलात पे जो है वो मामलात चलेंगे, लिहाजा आप जो है वो अपनी राय अपने पास रखें। ज़ाहिर है उसको चढ़ा हुआ था, जुनून चढ़ा हुआ था, वो ज़िंदगी में काउंसलर कभी नहीं बनी और वज़ीर आला उसे बना रहे थे। बहरहाल जी खुर्रम दस्तगीर ने गिला किया है कि 1 साल से उनकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही। और दूसरी बात ये खुर्रम दस्तगीर ने जो है ना वो कही है कि अब जो वोट को इज्जत दो वाला बयानिया था वो हमारा दफन हो चुका है। वो सबको पता है, खुर्रम दस्तगीर न भी बताते तो। उसके बाद जो खबर आपको बतानी थी वो ये कि गूगल ने अपने अदाद शुमार जारी किए हैं और उन्होंने जो वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो अपना बताया है वो 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन का था, जिसमें जो है ना वो इंतखाबी निशान ढूंढे गए। लेकिन सबसे ज़्यादा जो सवाल हुआ और जो पूछा गया वो पोलिंग स्टेशन का था। ये गूगल ने बाकायदा अदाद शुमार जारी किए हैं। यहाँ से समझने वालों के लिए, सोचने वालों के लिए बहुत सारी निशानियाँ हैं। मैंने आपको वाक़या सुनाया कि गाँव में एक बुज़ुर्ग थे, तो उनको मैं ब्रीफ कर रहा था इमरान खान के निशान के बारे में कि जी PTI का ये निशान है जो उधर हमारे इलाके में था। तो काफ़ी समझाया कि जी ये और इतने निशान और इतने इतने बैलेट पेपर बन गए। तो बुज़ुर्ग ने थक हार के मुझे कहा कि पुत्र मुझे ये पता है कि शेर पे मोहर नहीं लगानी,
تیر پہ مور نہیں لگانی اور کتاب پہ مور نہیں لگانی، باقی میں ڈھونڈ لوں گا۔ تو یہ ورلڈ ریکارڈ قائم ہوا ہے گوگل سرچ پہ کہ پولنگ سٹیشنز کا جو ہے وہ لوگوں نے پتہ کیا۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ آئین جو ہوتا ہے نا، پاکستان آئین پہ کیوں نہیں چل رہا؟ کیونکہ پاکستان کے لوگوں کو آئین کا پتہ ہی نہیں ہے کہ آئین ہے کیا۔ آپ ذرا جو ہے نا وہ اپنے ارکان پارلیمنٹ سے پوچھ لیں جو آپ کے علاقوں کے ہیں کہ ان کو آئین کا پتہ ہے۔ یہاں پہ آپ کو حیران کن بات بتاؤں کہ میٹرک لیول پہ پورا آئین پڑھایا جاتا ہے امریکہ میں، ایک بچے کو اگر یہاں پہ آئین پڑھایا جائے 8ویں میں 10ویں میں، اور لوگوں کو پتہ وزیر اعظم کیا ہوتا ہے، صدر کیا ہوتا ہے، جو ہے نا آرمی چیف کے کیا اختیارات ہیں، تو آپ اندازہ کریں کہ اس کے کیا رزلٹ نکل سکتے ہیں۔ اگر مغالطہ پاکستان کی جگہ پاکستان کا آئین لگا دیا جائے 73 کا، یہ آپ سے شیئر کرنا تھا کہ امریکہ میں میٹرک لیول تک امریکہ کا پورا آئین پڑھایا جاتا ہے، اور پھر جب وہ قوم تیار ہوتی ہے تو آپ کے سامنے ان کو ایک بات کا پتہ ہے کہ صدر کیا کر سکتا ہے اور کیا نہیں کر سکتا۔ مغرب کو میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ آج ہم ذرا کرٹیکل جائزہ لیں گے عمران خان کی اس سٹیٹمنٹ کا۔ جب سے وہ سیاست میں آئے تو وہ یہ کہتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا کہ مغرب کو میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے، جسٹس منصور علی شاہ نے استعفیٰ نہ دینے کی وجہ بتائی تھی کہ وہ سسٹم میں رہ کر جو ہے وہ کوشش کریں گے، اور اچھی بات تھی۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے اچھا فیصلہ نہیں کیا تھا، گھر بیٹھ گئے، جانتے ہی کوئی نہیں۔ اس کے علاوہ جو تھے مظاہر علی اکبر نقوی، انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا، وہ بھی گھر بیٹھ گئے، اچھے جج تھے۔ بہرحال منصور علی شاہ نے ایک اور کوشش کی ہے، اس کوشش کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بیستل کا قلعہ اور سیدنا، یہ کیا چکر ہے، یہ بہت امپورٹنٹ آپ کو بتانا ہے۔ اس کے بعد گنڈا پور کی رخصتی کا وقت آ گیا ہے۔ آج ایک بہت بڑے اسٹیبلشمنٹ کے سپوکس پرسن نے یہ دعویٰ کر دیا ہے، یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اور پھر 2013 کا سپریم کورٹ کا تاریخی فیصلہ۔ یہ فیصلہ کون سا تھا؟ یہ فیصلہ تھا اسلم بیگ اور اسد درانی، ڈی جی ISI اور چیف آف آرمی سٹاف کو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ طلب کیا۔ تو انہوں نے اقرار کیا تھا کہ انہوں نے جی الطاف حسین کو 2 کروڑ روپے دیے، جو ہے نا وہ المیران بینک، آپ کو یاد ہوگا وہ حبیب صاحب اب تو فوت ہو گئے ہیں۔ الطاف حسین کو 2 کروڑ روپے دیا۔ نواز شریف کو جو ہے نا انہوں نے دیا 60 لاکھ روپیہ۔ اس دور کی بات کر رہا ہوں، یہ 2013 میں تو کیس لگا، لیکن یہ بہت پرانی بات ہے۔ جام صادق کو انہوں نے 5 کروڑ روپیہ دیا آپ کے ٹیکس سے، آپ کے خزانے سے، اور پھر سپریم کورٹ نے ان کو چارج شیٹ کر دیا، یعنی آرمی چیف کو اور اسد درانی کو، اور بھی فوجی تھے، ظاہر ہے انہوں نے ہاتھوں سے تو نہیں دیے تھے۔ پھر اس پہ ریویو پٹیشن آئی 2018 میں، ریویو پٹیشن آئی جس کو ثاقب نثار کی جو سپریم کورٹ تھی اس نے ڈسمس کر دیا۔ اور انہوں نے ریویو میں کیا لکھا؟ ریویو میں اسلم بیگ اور جو ہے نا اسد درانی نے لکھا کہ ان کو جو ہے نا وہ صدر پاکستان نے کہا تھا، غلام اسحاق خان نے، تو ثاقب نثار نے کہا تھا کہ آپ اپنا جو فوجی ایکٹ ہے نا اس میں آپ پڑھیں کہ جی غیر لیگل جو ہے نا ان لافل کمانڈ، ان لافل کمانڈ اپنے اس میں جو ہے نا وہ پڑھیں اپنے جو ہے نا وہ فوجی قانون میں، کہ آپ نے کسی بھی جو ہے نا وہ کمانڈر کا وہ غیر قانونی حکم نہیں ماننا۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ غلام اسحاق خان جو ہے وہ اس میں ملوث تھے یا اس کا حکم تھا، تو غلام اسحاق خان کو بھی طلب کریں، غلام اسحاق خان سے بھی پوچھیں۔ اب تو وہ فوت ہو گئے ہیں، لیکن اسلم بیگ بھی جو ہے وہ زندہ ہیں، اسد درانی بھی زندہ ہیں، دونوں ٹھیک ٹھاک ہیں۔ بہرحال جی یہ کیس وہاں پہ ثاقب نثار نے کہا کہ جب آپ کو کوئی غیر قانونی حکم دیا جائے تو آپ اس کو ماننے کے پابند نہیں ہیں۔ بہرحال یہ پھر جو ہے نا ذمہ لگا تھا ڈی جی FIA بشیر میمن کے ذمہ، پھر بشیر میمن کو کھڈے لائن لگا دیا گیا، ان کو جو ہے نا وہ ہٹا دیا گیا پوسٹ سے۔ بہرحال اتنا جو ہے نا وہ دباؤ بڑھا کہ بشیر میمن کو استعفیٰ دینا پڑا۔ اصل کیس یہ تھا کہ جی آپ نے غیر قانونی احکامات کیوں مانے، اور آپ نے بیان حلفی دیا، ایفیڈیوٹ دیا کہ ہم نے پیسے جو ہے وہ تقسیم کیے تھے۔ اب آپ کے سامنے یہ کیس رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ اب آپ ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں کہ کب سے اور کیسے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، حکومتیں کیسے بن رہی ہیں۔
हुकूमतें जो है वो कैसे गिराई जा रही हैं। बहरहाल ये आपके सामने मुद्दा रखना था। सुप्रीम कोर्ट ने बहरहाल उनको चार्जशीट कर दिया गया। और एक और रिपोर्ट के मुताबिक अब आप देखें ना, फैज़ उम्मीद तो मातहत था जनरल बाजवा के, फैज़ उम्मीद का ट्रायल हो रहा है और जनरल बाजवा कल परसों जो है ना वो जो मीर हैदर खान होती हैं उन्होंने भी सबूत दे दिया कि जो अदम एतमाद थी वो बाजवा ने करवाई। और होती साहब कहते हैं कि मैं अदम एतमाद के खिलाफ था, लेकिन बाजवा ने हमें कहा कि ये अपनी मर्जी का आर्मी चीफ ले आएगा और 10 साल तक सदारती निज़ाम ले आएगा और 10 साल तक आप पे मुसलत रहेगा। ये मीर हैदर खान होती जो साबिक वज़ीर आला हैं KPK के, एक एक करके सारे बोल रहे हैं कि बाजवा ने किया जो कुछ भी किया। अदालतें रात को 12 बजे क्यों खुली, प्रिजन वैन्स क्यों आई, उसने भी गवाही दे दी। तो बाजवा को क्यों नहीं बुलाते? क्योंकि मिथ ये है कि बाजवा ने किसी जगह पे कहा है कि फौज अपने साबिक आर्मी चीफ को उंगली भी नहीं लगाने देगी, जो मर्जी हो जाए। और इसकी मिसाल हमारे सामने उसके साथ परवेज मुशर्रफ के साथ क्या हुआ। परवेज मुशर्रफ को पेशावर हाई कोर्ट ने सजा मौत दी थी चीफ जस्टिस वकार सेठ ने, और कुछ दिनों बाद वकार सेठ खुद इस दुनिया से चले गए, यानी कोरोना बताया गया। तो किसी चीफ के साथ ये नहीं हुआ। आप देख लें सारे चीफ जो है ना वो किस तरह मजेदार जिंदगी गुजार रहे हैं, ज़्यादातर पाकिस्तान से बाहर हैं। तो ये बहरहाल जी बाजवा को भी ट्रायल करें, क्योंकि बाजवा तो चीफ था और जनरल फैज़ उम्मीद तो सबॉर्डिनेट था उसका, उसके हुक्म के बगैर वो कुछ कर सकता था। बहरहाल ये आपको 2013 का फैसला बताना था, लेकिन फिर उस फैसले पे जो अमल होना था। बीस्तल ये बहुत बड़ा किला था फ्रांस में। इनकलाब फ्रांस से पहले ना आप बादशाह या मलका के खिलाफ कोई भी बात करते तो आपको बीस्तल किले में जो है वो डाल दिया जाता और आपको डालकर भूल जाते। जब इनकलाब फ्रांस आया ना, सबसे पहले लोगों ने बीस्तल किले पे हमला किया, बीस्तल किले को तोड़ा और वहां से लोगों को निकाला। अब यहाँ बशार उल असद शाम, ये जो है ना कैद खाने का नाम है सैयदना, पता नहीं अब ये किस बेस पे था। वहां पे 1.5 लाख जो है वो कैदी मौजूद थे, 1.5 लाख। उसमें से 13,000 को जो है वो फांसी दी गई थी। और ज़राए बता रहे हैं कि एक एक औरत के साथ एक दिन में 10-10 दफ़ा जो है वो रेप किया जाता। और एक और आपको लुत्फ की बात बताऊं, ये मुसलमान हुक्मरानों का हाल है, ये कुर्सी कि जो बंदे वहां पे मर जाते ना वो उधर ही पड़े रहते, क्योंकि वो दिखाए हैं लाइव मनाजिर, उन्होंने हड्डियां पड़ी हैं, गली सड़ी जो है ना वो लोग पड़े हैं। एक सहाफ़ी, बड़ा मशहूर सहाफ़ी निकला है, वो कागज़ों में लिपटा हुआ था, उसके कुछ ऐसे बकाया थे, तो वो पहचान गए कि ये तो फ़लाँ जो है वो सहाफ़ी है। बहरहाल वहाँ पे 1.5 लाख कैदी थे, लेकिन निकले बहुत कम हैं। मसलन एक माँ के 4 बेटे जो है वो कैद थे, उन 4 में से एक बाहर निकला है। और कई लोग उन 1.5 लाख लोगों में ऐसे हैं जिनको इतना मारा गया कि वो पागल हो गए, यानी कई पागल निकले वहां पे। और वो मना करते रहे जो बागी थे कि आप लोग न जाएं, अंदर की जो सूरत हाल है, क्योंकि वो एक जगह पे जाते हैं ना, वहां पे वो हरकत करते हैं तो नीचे से फिर आवाजें आती हैं, फिर वो नीचे जाते हैं तो एक और कैद खाना होता है, यानी वहां पहुंचते हैं, वहां पे थोड़ी खड़खड़ होती है तो फिर नीचे से आवाजें आती हैं, यानी तह दर तह मंजिलें बनी हुई हैं जमीन के नीचे सैयदना में। ये आप सारी स्टोरी देख सकते हैं जो है ना इस पे यूट्यूब पे, कि वहां पे कैसी है ये, यानी कुर्सी की चस है, ये कुर्सी का मजा है। जीते जागते इंसान 1.5 लाख, और अब 1.5 लाख में बहुत कम रह गए हैं, उधर ही मैतें पड़ी हैं। यानी आप मुसलमान हैं, आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं, ठीक है आपने कैद किया हुआ है, और एक अमरीकी साहब, ये नवा रफड़ पड़ेगा, एक अमरीकी साहब भी उधर पड़ा था, उसकी बाकियात पड़ी थी वहां पे। तो बहरहाल जी बीस्तल और सैयदना, लेकिन बीस्तल आपको बताया ये किला था इनकलाब फ्रांस से पहले, तो उसको तोड़ के कैदियों को निकाला गया था, और ये है सैयदना शाम में। उसके बाद गंडापुर की रुखसती, आज सुहेल वड़ाइच ने कॉलम लिख दिया है, ज़ाहिर है लिखवा दिया गया है कि अगर सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू हुई और जो फॉरेन रेमिटेंसेज हैं वो कम हुए, और अगर गंडापुर ने जो है वो इसमें ताउन किया, तो फैसला कर लिया गया है कि हर हाल में गंडापुर को घर भेजा जाएगा और इसके नतायज की परवाह नहीं की जाएगी। ये सुहेल वड़ाइच ने जो है ना वो कॉलम में लिखा है।
اگر سہیل وڑائچ صاحب جو ہے نا بھی لکھتے نا تو ہمیں پتہ ہے یہاں نتائج کی پرواہ کوئی نہیں کرتا. سرچ لائٹ آپریشن کرنے سے پہلے مشرقی پاکستان میں کسی نے نہیں سوچا کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. پاکستان ٹوٹ جائے گا اور جو ہے نا وہ قائد اعظم نے جس کے لیے اتنی نتائج کی یہاں کوئی پرواہ نہیں کرتا. بالکل یہاں پہ اپنی انا اپنا حکم اپنی چودراہٹ. تو وہ واضح طور پہ جی کہہ دیا ہے اس نے سہیل وڑائچ نے کہ گنڈا پور کی رخصتی قریب ہے. ایک تو جو 15 تاریخ کو یعنی کل وہ شہداء پروگرام ہونے جا رہا ہے, سنا ہے وہ بہت بڑا پروگرام ہے, وہاں پہ بہت لوگ آ رہے ہیں کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے نہ گولی چلے گی نہ لاٹھی نہ آنسو گیس. KPK ہے ایک, اس سے بڑی تکلیف ہے. اور دوسرا اگر ذرا سے بھی حمایت کی, کیونکہ ابھی تک گنڈا پور کے منہ سے اس نافرمانی کی تحریک کے بارے میں ایک لاکھ بھی نہیں نکلا. ابھی آپ کو بتایا جو ہے کرسی کا نشہ پھر تو ان کی رخصتی کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے قادر خان مندوخیل کو خط لکھا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جو اس وقت حالت ہو گئی ہے نا جوڈیشری کی, تو پاکستان کی تاریخ میں ایسی حالت نہیں تھی. کیونکہ اب جج برتی کرنے کا جو میرٹ رکھا جا رہا ہے وہ ایک ہے کہ نون لیگ کا حمایتی ہونا, نون لیگ کا وفادار ہونا اور پھر اسٹیبلشمنٹ کا بند ہونا, ان کی بات ماننا. یعنی آپ حیران ہوں گے کہ ہمایوں دلاور جس نے سب سے پہلے عمران خان کو نائل کیا اور سزا دی, اس کا نام آ گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے. اس کے علاوہ شاہ رخ ارجمن عدت والا گھٹیا قید, جب سارا کیس مکمل ہو گیا اور جو ہے نا وہ شاہ رخ ارجمن نے جس دن فیصلہ دینا تھا اس دن بھاگ گیا, اس کا بھی نام آ گیا اسلام آباد ہائی کورٹ. کیونکہ آپ جانتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز ہیں وہ دبنگ ججز ہیں. اب وہ بیلنس کرنے کے لیے وہاں پہ اس قسم کے نون لیگیے اور اسٹیبلشمنٹ کے بندے 9 جج لائے جا رہے ہیں تاکہ ان 6 ججوں کا ڈنک نکالا جائے. کیونکہ عامر بندوق پہلے جو ہے نا وہ چیف جسٹس ہے, ان 6 ججوں نے خط لکھا تھا قاضی فائدیسہ کو کہ ہمارے کام میں مداخلت ہو رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ ہمیں کام کرنے نہیں دے رہی. تو بہرحال جسٹس منصور علی شاہ نے سسٹم کے اندر رہتے ہوئے ایک اور خط لکھا ہے جوڈیشل کمیشن کو کہ خدا کے واسطے ججوں کی جو تقرری ہے اس کا طریقہ کار چینج کریں. یہ سارے حکومت کے جج آ رہے ہیں اور پاکستان کی ہسٹری کی جو ہے, لیکن میرا خیال ہے منصور علی شاہ نے ٹرین مس کر دی ہے. یہ جب 26ویں ترمیم کے لیے سارا کچھ ہو رہا تھا تو اس وقت یہ جج اکٹھے ہوتے اور قوم کی مدد کرتے, انصاف کی مدد کرتے, قانون کی مدد کرتے. لیکن اب کیا پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. اب میرا خیال ہے منصور علی شاہ کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا اور پاکستان میں پہلی دفعہ ایسی جوڈیشری بننے جا رہی ہے جو رکوں پہ یعنی واٹس ایپ پہ فیصلے کرے گی کہ اب آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے, اب آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے. تو پاکستانی قوم جو بیچاری کبھی کبھی دروازہ کھٹکھٹا دیتی تھی اس جو ہے نا وہ جوڈیشری کا, اس سے بھی گئی. بہرحال یہ 2 میرٹ ہیں. ایک میرٹ ہے نون لیگ کا ہونا, نون لیگ کے وکیل جج لگائے جا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ہر جگہ پہ. یعنی کیونکہ وہ جو کمیشن ہے جو جج مقرر کرتا ہے اس میں حکومت کی اکثریت زیادہ ہے تو وہ مزے سے جج لگا رہے ہیں اور کم از کم نہ 50 سال کا بندوبست کر رہے ہیں, کم از کم 50 سال کا, کہ یہ جج بیٹھ جائیں پکے پکے اور پھر جو ہے نا بس ہر پاسوں ستیہ خیران. عمران خان بار بار کہتے تھے کہ میں جتنا مغرب کو میں جانتا ہوں نا اتنا مغرب کو کوئی نہیں جانتا. بالکل خان صاحب کی غلط سٹیٹمنٹ تھی, ویری سوری ٹو سے. عمران خان پتہ مغرب کو کیسے جانتے تھے؟ لیڈی ڈیانا, عمران خان جانتے تھے جمائمہ گولڈ سمتھ, عمران خان جانتے تھے کرکٹ, عمران خان نے بوتھم کے خلاف کیس لڑا اور کیس جیت لیا, عمران خان جانتے تھے قانون کی حکمرانی, آئین کی حکمرانی, میرٹ یا اس کے علاوہ کرپشن نہیں ہے. لیکن آپ کو بتا چکا ہوں چاہے چین ہو, چاہے امریکہ ہو, چاہے انگلینڈ ہو, یہ سارے قوانین ان کے اپنے لیے ہیں, دوسری دنیا کے لیے نہیں ہے. کیا کچھ نہیں ہوا پی ٹی آئی کے ساتھ؟ مغرب نے کیا کیا بتائیں مجھے؟ وہ بیرون ملک پاکستانی ہیں بیچارے, وہ ادھر جو ہے نا وہ اپنے خرچے پہ جلوس نکالتے ہیں. انہوں نے کیا کیا حکومتوں نے؟ اب یعنی ایک رپورٹ یہ ہے, ڈاکٹر محیط پیرزادہ کی رپورٹ ہے کہ جو کچھ ہوا نا, جو کچھ ڈی چوک میں ہوا, اس کی جو سیٹلائٹ امیج ہیں, ایک ایک سیکنڈ کا امیج وہ امریکہ کے سفارت خانے کے پاس بھی ہے اور جو ہے نا برطانیہ کے سفارت خانے کے پاس بھی ہے. کس وقت کیا ہوا ذرا کریں مدد. نہیں کریں گے کیونکہ عمران خان نے مغرب کو انگیج نہیں کیا. عمران خان نے جو پولٹ بیورو تھا, جو پولیٹیکل انفلوئنس تھا برطانیہ میں, امریکہ میں یا ان کے پولیٹیشنز کے ساتھ, عمران خان کا کوئی رابطہ نہیں تھا.
عمران خان دورے بھی نہیں کرتے تھے. عمران خان کہتے تھے کہ میرے دورے سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا. اس پہ آپ جو ہے نا وہ کہہ سکتے ہیں, آپ اپنی رائے رکھ سکتے ہیں, لیکن عمران خان کے تعلقات نہیں تھے. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ عمران خان مغرب کی جو ہے نا وہ منافقت کو نہیں جانتے تھے. ڈاکٹر اقبال نے بہت پہلے کہا تھا مغربی جمہوریت کے بارے میں کہ چہرہ روشن اندرون چنگیز سے تاریک تر. چہرہ روشن ہے, بڑا سونا چہرہ ہے, یہاں سے نظر آتا ہے. اندرون جو ان کا اندر ہے نا, چنگیز سے تاریک تر, یہ چنگیز سے بھی آگے ہیں. عراق میں کون سی جمہوریت نافذ کی امریکہ نے؟ افغانستان میں کون سی جمہوریت نافذ کی؟ شام میں کیا ہو رہا ہے؟ قذافی کے ساتھ کیا کیا امریکہ نے؟ یہ سارے اصول. چائنا خود سزائے موت دیتا ہے, ساری 2 نمبر کمپنیاں پاکستان میں کام کرتی ہیں, ساری 2 نمبر کمپنیاں دیتا ہے کمیشن کہ ہمیں کام دو. ان کے اصول اپنے ملک کے لیے ہیں. خان صاحب آپ باہر سے مغرب کو, آپ وہاں پہ جو ہے نا جتنے آپ پاپولر ہیں مغرب میں کوئی بھی نہیں ہے. جس طرح ٹرمپ کہتا ہے کہ میں پاکستان میں صرف عمران خان کو جانتا ہوں. عمران خان کی روٹس نہیں تھی, عمران خان کی جڑیں نہیں تھی, عمران خان کی انگیجمنٹ نہیں تھی. عمران خان کی انگیجمنٹ ہونی چاہیے تھی سفارتی لیول پہ, پولیٹیکل لیول پہ. وہ مغرب کو جس طرح ہم جانتے ہیں, ہم بھی تو جانتے ہیں نا, فلموں میں دیکھتے ہیں کتنے باصول ہیں, ویسے دیکھتے ہیں, لیکن عمران خان مغرب کو نہیں جانتے تھے. ڈاکٹر اقبال 1938 میں فوت ہوئے, اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا چہرہ روشن اندرون اندر چنگیز سے تاریک تر, کہ یہ چنگیز خان سے بھی زیادہ جو ہے نا وہ خطرناک ہیں اور تاریک ہیں. میں نے آپ کو بتایا خبریں اور بھی ہیں, لیکن آپ ناراض ہوتے ہیں. آپ کی ناراضگی میں مول نہیں لے سکتا. اس معاملے میں میرے پاس اور بھی خبریں تھیں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے, ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.